Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. As-salatu was-salamu ala Sayyidina wa Habibina Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Aliyin Amirul Mu'minin wa ala Fatimata Zahra Sayyidati Nisa'il Alameen wa ala al-Hasan wa al-Husayn Sayyidai Shabab Ahli al-Jannah wa salli ala Ali ibn al حسین زین العابدین وعلا محمد ابن علی الباقر وعلا جعفر ابن محمد الصادق وعلا موسی ابن جعفر القاسم وعلا علی ابن موسی الرضا وعلا محمد ابن علی الجواد وعلا علی ابن محمد الهادی وعلا الحسن ابن علی الاسکری وعلا الحجۃ القائم المنتظر روحی و ارواح العالمین لتراب مقدم الفدا اما بعد قال الله تعالى في كتاب المبين ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. دوسرے خطبے میں عام طور پر حالات حاضرہ اور کرنٹ ایشوز پر گفتگو کی جاتی ہے. اگر ہم دیکھیں گے ہمارے لیے جو کرنٹ ایشو ہے اور ہمارے لیے جو اہم مناسبت یہ ہے کہ یہ قوم, یہ حسینی قوم, یہ آزادار قوم, یہ ماتم کرنے والی قوم نفسیاتی طور سے تیار ہو رہی ہے کیا ایام عزا کو الوداع کہنے کے لیے, جبکہ یہ کانسیپٹ ہی غلط ہے. ہم ایک لمحے کے لیے بھی حسین کو الوداع نہیں کہہ سکتے. بھائی آکسیجن کے بغیر کچھ دنوں کے لیے یا کچھ سیکنڈوں کے لیے جینا ممکن ہے, حسین کے بغیر ایک سیکنڈ بھی جینا ممکن نہیں ہے. علمداری کربلا نے میدان شب عاشورہ یہی کہا, جب مولا حسین نے کہا چلے جاؤ چراغ خاموش کیے دیتا ہوں, میرے بچوں کا ہاتھ تھام لو, تو ایک عظیم جملہ اس علی کے بیٹے نے کہا, لا اران اللہ ذالک ابدا, مولا خدا ہمیں کبھی وہ دن نہ دکھائے کہ ہم آپ کے بغیر زندگی بسر کرے. ایام عزا ختم نہیں ہوتے ہیں, بلکہ 20 سفر کے بعد انسان کو تھوڑا غور کرنا چاہیے, میں کتنا حسین سے قریب ہوا. میں نے سینکڑوں مجالس سننے کے بعد میری نمازوں کی معرفت کتنی بڑھ گئی ہے, میرا سیاسی ذمہ داری کتنا بڑھ گیا ہے, نمازوں کے ساتھ میرا کتنا رشتہ بڑھا ہے, قرآن کے ساتھ میرا کتنا رشتہ بڑا ہے, اہل بیت کے اخلاق کے ساتھ میرا کتنا رشتہ بڑا ہے, انسانوں کی یہی عظمت کا احساس میرے اندر کتنا جاگا ہے. بی بی زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا کی زندان شام میں, زندان شام میں اور شام غریبہ میں پڑھی جانے والی وہ بے نظیر نماز شب پڑھنے کا احساس کس قدر میرے اندر جاگ گیا ہے. ظالموں کے ساتھ نفرت کرنا اور ان کے سامنے سر بلند ہو کے کھڑا ہونا اور مظلوم کے ساتھ ہمدردی کرنا, مظلوم کے ساتھ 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 ان کا ساتھ نبھانے کا احساس میرے اندر کتنا یہ احساس جاگ گیا ہے. اب آج تک لیسن سنا ہے, آج تک سبق سنا ہے, اور آخری سفر ہمیں, مجھے بھی جو ممبر پر یہ طالب علم بیٹھتا ہے, مجھے بھی, میری بھی ذمہ داری ہے. میں نے اگر یہ 20 میل سے 40 میل سے پڑھی ہے تو کیا دوسروں کو سنانے کے لیے پڑی ہے؟ کیا میرے اندر بھی کوئی تبدیلی آئی ہے؟ نہیں. کس عزاداری کی ویلیو ہے اور کس آنسوؤں کی ویلیو ہے؟ شہید مرزا مطہری کا ایک جملہ سنیے, شاید 5 منٹ لیٹ ہو جائے. شہید مرزا مطہری فرماتے ہیں, کس آنسوؤں کی ویلیو ہے؟ شہید مرزا مطہری فرماتے ہیں, اگر وہ آنسو جو ہماری روح کو حسین کی روح کے ساتھ کنیکٹ کرے, جو ہماری روح کو حسین کی روح کے ساتھ کنیکٹ کرے, اور ذرہ برابر حسین کی غیرت, حسین کی ہمت, حسین کا اخلاق, حسین کی شرافت, حسین کی عظمت, حسین کی توحید بھی ہمارے دلوں میں کیا چمکنے لگے, ذرہ برابر, ایٹم کے برابر. ویا شہید مرزا مطہری یہ کہنا چاہتے ہیں, ہمیں توقع نہیں ہے کہ آپ 40 دن آزاداری کرنے کے بعد, 2 مہینے آزاداری کرنے کے بعد علمداری کربلا بنے, اگرچہ امپاسبل بھی نہیں ہے اگر انسان اس پاکیزگی کے ساتھ کیا سفر کرے. فرماتے ہیں, ہماری توقع نہیں ہے کہ آپ بالکل 180 ڈگری بدلے, لیکن اگر ذرہ برابر بھی آپ بدل گئے, ذرہ برابر, اور جس, پھر فرماتے ہیں, اور جس فضا میں حسین کی پرواز ہے,
جس آسمان میں حسین کی پرواز ہے اسی آسمان میں میری بھی پرواز شروع ہو جائے. حسین کی پرواز کی بلندیوں کو کیا کہنا, لیکن اسی آسمان میں بھی پرواز شروع کروں. حسین کا آسمان کیا ہے؟ حسین کا آسمان کون ہے؟ مظلوم کے ساتھ ہمدردی. حسین کا آسمان کہاں کیا ہے؟ حسین کا آسمان کہیں ظالموں کے ساتھ اظہار نفرت. حسین کا آسمان کیا ہے؟ نصرت دین. حسین کا آسمان کیا ہے؟ نصرت قرآن. حسین کا آسمان کیا ہے؟ نصرت مظلومین. حسین کا آسمان کیا ہے؟ احیاء دین. حسین کا آسمان کیا ہے؟ وقت کے حقیقی رہبر کے ساتھ کیا بیعت. شہید مرزا مطہری فرماتے ہیں اگر آنسو بہانے کے بعد ذرہ برابر میرا سفر اسی آسمان میں شروع ہو گیا, میری پرواز اسی آسمان میں شروع ہو گئی جس آسمان میں حسین کی پرواز ہے. شہید فرماتے ہیں اگر یہ تبدیلی لانے والے آنسو, یہ انقلاب برپا پلنے والے آنسو, یہ اصلاح اور چینجنگ لانے والے آنسو بالے مگس کے برابر ہو, مکھی کے کیا بال کے برابر بھی ہو, پر کے برابر بھی ہو, شہید مرزا مطہری فرماتے ہیں اگر یہ تبدیلی ایجاد کرنے والے آنسو, اگر یہ انقلاب لانے والے آنسو مکھی کے پر کے برابر بھی ہو تو اگر کسی نے کہا اس بالے مگس کے برابر بہنے والے آنسووں کی قیمت پوری دنیا ہے تو شہید فرماتے ہیں یقین کرو, شک مت کرو. وہ آنسو جو انقلاب کا سبب بنے, وہ ایک آنسو کا قطرہ جو تبدیلی کا سبب بنے, وہ ایک آنسو کا قطرہ جو انسان کو حر بننے کے سفر پر کیا گامزن کرے, فرماتے ہیں اس ایک آنسو کی قیمت کیا ہے؟ اگر پوری دنیا کی قیمت بتایا گیا اس کی قیمت تو شک مت کرو, یقین کرو, اس لیے کہ یہ آنسو آپ کے اندر انقلاب لا رہا ہے. اگر دو مہینے گزرنے کے بعد یہ ذرہ برابر تبدیلی ہمارے اندر آ گئی ہے, ہم پہلے وقت پر تب نماز نہیں پڑھتے تھے, اب ایام عزا کے بعد وقت پر نماز پڑھنے کا کیا احساس میرے اندر جاگا ہے, تو ان آنسوؤں کی قیمت ہے. خدا انشاءاللہ ہمیں عزائے حسین کے تو پہلے اپنے اندر انقلاب اور اپنے اندر کیا تبدیلی اور روح حسین کے ساتھ آسمان حسین میں فضائے حسین میں ہم سب کو پرواز اور ہم سب کو کیا بلند ہونے کی توفیق عنایت فرمائیں. ایک دوسری بڑی مناسبت ہے وہ ہے کہ لبنان میں اور عراق میں پروٹیسٹ ہو رہے ہیں. پلاننگ کس نے کی ہے؟ اسرائیل نے کی ہے. پلاننگ کس نے کی ہے؟ اسرائیل نے کی, امریکہ نے کی. حرام کے پیسے کس نے دیے ہیں؟ سعودی عربیہ نے دیے. کل آپ نے سوشل میڈیا پر ایک وائرل ہو رہی تھی ویڈیو, پانی کی طرح پیسہ بانٹا جا رہا ہے. ایک عورت آٹو رکشہ کو, ایک عورت ٹیکسی ڈرائیوروں کو $100 دے رہی ہے, یہ لو, یہ کیا ڈیزل کے لیے ہے, پیٹرول کے لیے. کیوں سڑک پر کیوں لا رہے ہیں ان کو؟ سڑک پر لانے کا چونکہ ٹائم ہی ہمارے پاس نہیں ہے, ان دونوں حکومتوں سے انتقام کیوں لینا ہے؟ لبنان میں ہرج مرج اور لا قانونیت کا ماحول کیوں بنانا ہے؟ عراق میں لا قانونیت کا ماحول کیوں بنانا ہے؟ اس لیے کہ وہ نہیں چاہتے ہیں صدیوں سے جن لوگوں کو محروم رکھا گیا تھا کہ وہ ان کی محرومیت ختم ہو اور حکومت ان کے ہاتھ میں رہے. باسیوں سے برداشت نہیں ہوگا کہ علوی لوگ حکومت کرے, باسیوں سے برداشت نہیں ہوگا علوی لوگ حکومت کرے, داعشوں سے برداشت نہیں ہوگا علوی لوگ حکومت کرے, باسیوں سے برداشت نہیں ہوگا کہ حکومت کیا سید علی سیستانی کی بات کو حرف آخر کیا حرف آخر مانے, ان سے یہ برداشت نہیں ہو رہا. امریکہ سے ہضم نہیں ہو رہا, اسرائیل سے ہضم نہیں ہو رہا, سعودی عرب سے ہضم نہیں ہو رہا کہ یہ کون سی جماعت ہے, ہم نے تو کیا سیریا کو اور عراق کو بالکل ہضم کیا تھا, یہ کون سی طاقت ہے جنہوں نے ہمارے پیٹ سے شام کو واپس نکالا, یہ کون سی طاقت ہے جنہوں نے ہمارے حلق سے دوبارہ عراق کو واپس نکالا, وہ کون سی طاقت ہیں؟ وہ حزب اللہ کی حسینی طاقت ہے, وہ حشد الشعبی کی حسینی طاقت ہے. ان کا بڑا ہدف یہ ہے کہ وہاں لاقانونیت ہو جائے, اور ابھی سے انہوں نے یہ نعرہ دینا شروع کر کیے ہیں کہ حشد الشعبی کو بھی ڈسارم ہونا ہے اور حزب اللہ کو بھی ڈسارم کیا ہونا ہے, یہ ان کا بڑا مقصد ہے. یہ سارا اسی کے لیے کیا کھیل کھیلا جا رہا ہے, اور بدقسمتی سے کچھ نافہم شیعہ بھی اس کھیل کا حصہ بن چکے ہیں جن نوجوانوں کے خون کے طفیل میں داعش کی درندگی ختم ہو گئی, اور داعش کی درندگی کا سایہ عراقی بہنوں بیٹیوں ماؤں اور ہمارے نوجوانوں سے اٹھ گیا. ان سادہ لوح انسانوں نے دو ایسے بھائیوں کو اس بے دردی کے ساتھ پکڑ کر شہید کیا جو جن میں سے ایک بھائی داعش کے ساتھ لڑنے والی فورس کا بڑا کمانڈر تھا. ایک بھائی کو زخمی کیا, پھر دوسرا بھائی اس کو کیا ایمبولینس میں لے کے جا رہا تھا, راستے میں ان کو پکڑا
اور دونوں کو وہیں پر شہید کر دیا۔ یہ کتنی بے شعور قوم ہے۔ جن جوانوں نے اپنے بچوں کو یتیم کیا، پرسوں ایک شہر میں اس یتیم خانے کو آگ لگا دی گئی جہاں ان حسینی جانساروں کے یتیم بچے، جہاں حسینی جانساروں کے یتیم بچے پل رہے ہیں، جن کے بچے، جن کے باپ داعش کے ساتھ لڑتے لڑتے اپنی جان قربان کر چکے، ان کے ان بچے۔ وہ تو ہمارے تاج سر ہے، وہ بمبئی کے مومنوں کے تاج سر ہے، وہ کشمیر کے مومنوں کے تاج سر ہے۔ کیوں؟ اگر ان حسینی عراقی جوانوں نے داعش کا شر وہاں ختم نہ کیا ہوتا تو یہاں داعش کی فکر رکھنے والے لوگوں کے حوصلے بلند ہو جاتے، یہاں بھی ہماری ماؤں بہنوں کی عزت و آبرو پر کیا خطرہ ہوتا۔ عراق کے اس نوجوان کا احسان ہے مجھ پر، یہاں بھی کشمیر میں بھی ہر جگہ جہاں کہیں حسینی ہے، عراق کے اس حسینی جوان کا ہماری گردنوں پر احسان ہے۔ اور آج یہ حسینی جوان پھر ایک آزمائش میں پڑے ہیں، ہمیں یقین ہے انشاءاللہ مرجعیت کے سائے میں، مرجعیت کی کیا قیادت میں، مرجعیت کے اس قلعے میں اس قوم نے اس سے پہلے بھی چیلنجوں کا مقابلہ کیا اور خطرات کو ٹالا، اور ہمیں پوری یقین ہے انشاءاللہ مرجعیت کی رہبری میں، مرجعیت کی رہنمائی میں، مرجعیت کی قیادت میں عراق اس سے کیا عراق میں بہار کے دن آئیں گے اور پھر امن و امان کی حکومت قائم ہوگی، اور لبنان میں بھی انشاءاللہ حزب اللہ اور جو دوسری ریزیڈنس کا فورسز ہے وہ اس چیلنج کا خطرہ کریں گے۔ خدا انشاءاللہ ان تمام قوموں کو، ان تمام قوتوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور دشمن کی ساری پلاننگ کو، دشمن کے سارے منصوبوں کو ناکام بنائیں، اور مرجعیت کا سایہ ہمارے سروں پر دراز فرمائے۔ میں اکثر مجالس میں کہتا ہوں نفاق کا زمانہ ہے، فریب کا زمانہ ہے، ہیپوکریسی کا زمانہ ہے، لیکن اس کے باوجود اسی فرش عزا کے طفیل میں، انہی بی بی زینب کبریٰ کی نماز شب کے طفیل میں اتنے پاک و پاکیزہ لیڈر اس قوم کو ملے ہیں کہ سارے قوم، ساری قومیں، سارے نیشنز ایسے پاک و پاکیزہ لیڈروں کو کیا خواب میں دیکھ رہے ہیں، آرزو کر رہے ہیں۔ ہندو بھی آرزو کر رہے ہیں ہمیں سید حسن نصر اللہ جیسا سچا لیڈر چاہیے، کرسچن بھی آرزو کر رہے ہیں ہمیں سید علی سیستانی جیسا سمپل اور سادہ زندگی بسر کرنے والا کیا خاک نشین انسان چاہیے، اور پورے دنیا کے، یورپ اور امریکہ کے لوگ آرزو کر رہے ہیں ہمیں سید علی خامنئی جیسا مدبر، دور اندیش کا اور نڈر اور بہادر لیڈر چاہیے، اور ہمیں یہ زینب کی آنسوؤں کے طفیل میں نصیب ہوئے۔ خدا ان عظیم انسانوں کا سایہ ہمارے سروں پر دراز فرمائیں، ان کے خلاف جو سازشیں ہو رہی ہیں ان سازشوں کو ناکام فرمائیں، اور جو ان کے جانثار مختلف محاذوں پر وقت کے یزیدیوں کے ساتھ، وقت کے شمرو اور ابن زاد و عمر سعد کے ساتھ جو لڑ رہے ہیں برسر پیکار ہے، خدا ولایت و رہبریت و مرجعیت کے ان جانثاروں کو ہر موڑ اور ہر محاذ پر کامیابی اور کامرانی نصیب فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔